टेक यूट्यूब चैनल। आज का जो मेरा टॉपिक है वो स्टूडेंट्स के लिए है F1 वीज़ा। फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल इन्फॉर्म शो यू कि कौन कौन से क्वेश्चन जो हमारे से इंटरव्यू में पूछे जाते हैं और मेक श्योर करें, और दूसरा चीज़ें जो कौन कौन से अपने डॉक्यूमेंट जो वो कैरी करने होते हैं इंटरव्यू के टाइम पे, और क्या वजह है इसकी रिजेक्शन की, हमें हमारा वीज़ा इसमें क्यों रिफ्यूज़ होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल इन्फॉर्म यू विल मस्ट बी अटेंड इंटरव्यू इन इंग्लिश। मेक श्योर करें, और इंग्लिश जो आपकी है वो प्रोफेशनल वे में हो, लाइक यू आर एजुकेटेड पर्सन, आप लाइक मास्टर्स के लिए जा रहे हैं, PhD के लिए जा रहे हैं, या बैचलर्स के लिए जा रहे हैं। मेक श्योर कि आपके मार्क्स भी अच्छे होने चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल जो क्वेश्चन और मैं आपसे रिकरेंटली हो रहे हैं लास्ट वीक, और क्या हो रहे हैं वो मैं आपको इन्फॉर्म करूँगा। उससे हमने रिजेक्शन से वो कैसे बच सकते हैं वो मैं बताऊँगा, हाउ टू अवॉइड। और मेक श्योर करें कि ये चीज़ें आपने अपनी पूरी करके जाना है इंटरव्यू के टाइम पे। और मेक श्योर इसके जो आपको मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ उनके आंसर जो आपके माइंड में बैठे हों, जैसे ही वो आपसे क्वेश्चन करे तो राइट वे आपने क्या करना है उसका आंसर देना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल शो यू के कौन इंटरव्यू F1 इंटरव्यू क्वेश्चंस। देखिए टोटल 8 क्वेश्चन है, और ये 8 क्वेश्चन में ही आपको इसके अलावा वो आपसे नहीं पूछेंगे कुछ भी। अगर एक दो क्वेश्चन पूछेंगे वो तो वो पर्पज़ ऑलरेडी आपका मेंशन है, यू विल गो फॉर स्टडी इन द और आपके स्पॉन्सर कौन है ये आप सारे मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाई डू यू वांट टू स्टडी इन द US? आपके USA में क्यों जाना चाहते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल आपका क्वेश्चन ये है, ठीक है। तो उसमें आप अगर इन रिसर्च के स्टूडेंट हैं देन रिसर्च का मेंशन करें। अगर आप ग्रेजुएशन के लिए जा रहे हैं देन यू विल गिव आंसर अकॉर्डिंग टू योर डिग्री। और आप लाइक बैचलर हैं, मास्टर्स हैं या PhD हैं, तीनों के लिए ही ये क्वेश्चन होगा। और मेक श्योर करें कि जिनका जो स्टैंडर्ड है लाइक ग्रेजुएशन वालों का उसने अपने मुताबिक सवाल का जवाब देना है, मास्टर्स वालों ने अपने लिए अकॉर्डिंग देना, और PhD का उन्होंने अपने। इन केस अगर आपका ये क्वेश्चन जो है आप इसको प्रॉपर डिफाइन नहीं कर सकते पर्पस अपना उसको, वाई यू वांट टू गो टू स्टडी इन द US, तो इस मीन कि वो आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं करेगा, वो आपको स्टोरी दे के रिजेक्शन का पेपर दे देगा, ठीक है। इससे अवॉइड करना, मेक श्योर करना अपने इंटरव्यू की तैयारी जो है वो करके जानी है। ये जो 8 to 9 क्वेश्चन है इसके अलावा रिलेटेड मेरा नहीं ख्याल उन्होंने लास्ट वीक किसी से इतना क्वेश्चन आंसर नहीं किए। लाइक ऑलरेडी यू विल मेंशन किया एवरीथिंग कि मेरे ये स्पॉन्सर हैं। आपने ऑलरेडी DS 160 के अंदर भी मेंशन किया होता है कि आपके स्पॉन्सर कौन है। मेक श्योर करें कि एक मैं आपको थोड़ी सी टिप दे रहा हूँ, मेक श्योर करें कि जो स्पॉन्सर है वो आपका ब्लड रिलेशन हो, भाई हो, बहन हो, फादर हो, मदर हो, आपका वीज़ा लग जाएगा। और अगर लाइक आप कज़न है जी, मेरे अंकल हैं या कोई भी है, इट्स मीन कि 50-50 आपका कोई श्योरिटी नहीं होती। आगे देखें कि विच यूनिवर्सिटी हैव यू बीन एक्सेप्टेड टू। मेक श्योर करें कि जिस यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन हो रहा है इट इज़ इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी और इसकी रैंकिंग क्या आ रही है वर्ल्ड वाइड। मेक श्योर करें कि टॉप 100 की रैंकिंग में जो इंटरनेशनल लेवल पे आ रही है वहाँ पे अपना एडमिशन करें, अप्लाई करें, ठीक है। उसके बारे में आपको यूनिवर्सिटी की एक्सप्लेनेशन आपको वो आपसे मांग सकते हैं। आपने ये वाई यू चूज़ दिस यूनिवर्सिटी ये भी कह सकते हैं, ठीक है। आपने उसको एक्सप्लेनेशन प्रॉपर देनी है। देन व्हाट इज़ योर कोर्स ऑफ स्टडी एंड व्हाई डिड यू चूज़ इट, राइट। कोर्स ऑफ स्टडी आपने क्यों ये कोर्स ऑफ स्टडी सेलेक्ट किया एडमिशन के लिए। आप मेक श्योर देखें, अगर आप मास्टर्स हैं, मास्टर वालों ने क्या करना होता है, उन्होंने अपने BS के अकॉर्डिंग अपने MS में एडमिशन लेना होता है। और जिन्होंने MS किया होता है वो उन्होंने PhD भी अपने अकॉर्डिंग MS और ग्रेजुएशन के मुताबिक। ये क्वेश्चन जो होता है वो मोस्टली उनके लिए होता है जो ग्रेजुएशन, और पर ये PhD और MPhil के लिए भी ये क्वेश्चन होगा। और मेक श्योर करें कि इसका आंसर आपको 100% करेक्ट आपने इनको देना है। और अगर आप वाइड करना चाहते हैं और वाइड करें अपनी रिजेक्शन से, सॉरी, और वाइड करेंगे, अगर आप वाइड आपके ये चीज़ों को फॉलो करेंगे तो देन आपको वीज़ा मिल जाएगा। ये छोटी छोटी गलतियाँ इसमें अवॉइड करें अपनी चीज़ों को, और कि ये चीज़ें हम ना करें, इन चीज़ों से आप बचें खुद। हाउ विल यू फंड योर एजुकेशन, ठीक है, ये भी क्वेश्चन एक इम्पोर्टेंट है। अच्छा, इसमें एक ये भी आ सकता है कि लाइक हु इज़ योर स्पॉन्सर, वाई योर ब्रदर इज सपोर्ट, वाई योर ब्रदर इज सपोर्टिंग, ये भी आ सकता है। आपका भाई क्यों आपको सपोर्ट कर रहा है। और आपके फादर का ये जब फादर स्पॉन्सर या मदर स्पॉन्सर होगा ये क्वेश्चन नहीं होगा। हैव यू रिसीव्ड एनी स्कॉलरशिप,
اگر آپ نے یونیورسٹی کی طرف سے آپ کو کوئی اسکالرشپ ملا لائک فیس کے طور پہ یا اکاموڈیشن کے طور پہ، یو ول مینشن کہ جی مجھے یہ اسکالرشپ ملا یا میری فیس کم ہوئی ہے، جو بھی ہے اسکالرشپ آپ کو ملا، دین یو ول انفارم امبیسڈر. اگر آپ کو اسکالرشپ ملتا ہے ویل اینڈ گڈ، اٹس مین کہ آپ کا ویزا چانس جو ہے وہ 90-95 آپ کو ویزا مل جاتا ہے اگر آپ کو اسکالرشپ بھی ملتا ہے تو. واٹ آر یور پلان آفٹر کمپلیٹنگ یور اسٹڈی؟ اس کا آنسر نا آپ لوگوں کو میں دے دیتا ہوں. یہ ایم فل والے بھی، پی ایچ ڈی والے بھی، گریجویشن بھی. ٹھیک ہے، آئی ول کم بیک مائی ہوم کنٹری، دین آئی ول ڈیسائڈ آئی ایم ڈوئنگ جاب ان یو ایس اور پاکستان. فرسٹ اس کا آنسر آپ نے پہلے یہی دینا، آئی ایم کم بیک ان مائی ہوم کنٹری. آپ کو ہوم کنٹری پاکستان ہے، یو ول مینشن پاکستان، انڈیا ہے، نیپال ہے، بنگلہ دیش ہے، جو بھی ہے آپ نے ان کو یہ مینشن کرنا ہے. اور یہ کویشچن بہت امپورٹنٹ ہے. ڈو یو پلان ٹو ریٹرن ٹو یور ہوم کنٹری آفٹر گریجویشن؟ یس آف کورس میں نے واپس آنا ہے. اور میک شیور کرنا ہے کہ اس کو بڑے اتھینٹک وے میں کہنا ہے کہ لائک اس میں آپ نے یہ نہیں کرنا کہ جو سوچنے لگ جائے نا، لائک یہ آپ کویشچن بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ جو آلریڈی نا ڈیسائیڈ کر لیا کریں اس کا آنسر میں نے یہ دینا ہے، لکھ کے یاد کر لیا، اور یہ آپ کو فائدہ ہوتا ہے پھر. ٹھیک ہے، دیکھیں ہیو یو ٹیکن دا ریکوائرڈ ایگزام، اس میں آپ نے کوئی ایگزام دیا ہوا ہے، دین یو ول مینشن کہ میں نے جی ٹوفل کیا، آئلس کیا ہے، جو یونیورسٹی کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، نوٹ امبیسی کی ریکوائرمنٹ، یونیورسٹی کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. ناؤ آئی ول شو یو، کیونکہ ہم نے انٹرویو کے ٹائم کون کون سے ڈاکومنٹس ہیں وہ لے کے جانے ہیں، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یار یہ چیزیں بہت ایزی ہیں، ان کو اگر آپ پراپر وے میں کریں گے تو آپ اوائڈ کریں کہ ریجیکشن سے، ریفیوزل سے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ایک دفعہ ریفیوزل لگ جائے تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. میک شیور کریں اپنی چیزیں جو ہیں پراپر لے کے جائیں ساتھ، پراپر طریقے سے اس کو اپلائی کریں. I-20 کو اچھے I-20 جب آپ کا آتا ہے، پھر آپ کا ایڈمیشن لیٹر آتا ہے، رجسٹریشن لیٹر سوری، تو میک شیور کریں کہ آپ کی چیزیں اتھینٹک ہونی چاہیے نا. دین فرسٹ آف آل آپ کے پاس کیا ویلڈ پاسپورٹ لائک 6 منتھ ہونے چاہیے ایکسپائری میں. DS-160 کنفرمیشن پیج اور ویزا اپوائنٹمنٹ کنفرمیشن. ٹھیک ہے، یہ میک شیور کرنے کا DS-160 کا جو آپ کا نمبر ہے کنفرمیشن پیج ہے وہ آپ کے اپوائنٹمنٹ کے اوپر سیم ہے اور ڈفرینٹ ہے. اگر تو ڈفرینٹ ہے اٹس مین یو آر ناٹ ایلیجیبل فار انٹرویو، اور اگر سیم ہے تو اٹس مین کوئی ایشو نہیں، یو ول گو فار انٹرویو. ٹھیک ہے، فارم I-20، یس وہ I-20 فارم لے کے جانا ہے. سروس فی آپ نے جو فیس پے کی ہوتی ہے وہ ساتھ آپ کے پاس چیک کرنی ہے. پاسپورٹ سائز فوٹوگراف آپ کے پاس ہونی چاہیے. ہاں، اکیڈمک ٹرانسکرپٹ اینڈ سرٹیفکیٹس. سرٹیفکیٹ کا مطلب کہ ڈگری. ٹھیک ہے، اور میک شیور کہ کریں جب آپ اکیڈمک اپنی ٹرانسکرپٹ لیتے ہیں تو اس کو ٹیسٹڈ کروا لیں. ٹیسٹڈ کی طرف سے کروانی ہے HEC اور موفا. میک شیور کریں کہ اگر آپ ٹیسٹڈ اور موفا کروا لیتے ہیں اٹس مین کی جو ڈگری از 100% اتھینٹک. ٹھیک ہے، یہاں پہ اپنے اسٹینڈرڈ ٹیسٹ کو مینشن کر. ٹھیک ہے، یہ ایک پوائنٹ مینشن ہے. اور میک شیور کریں کہ آپ کا CGPA اچھا ہونا چاہیے، 3.5 تک ہونا چاہیے. لائک اگر آپ PhD کے لیے جا رہے ہیں، اور اگر آپ گریجویشن کے لیے جا رہے ہیں پھر 3 سے ابو ہونا چاہیے فار ایلیجیبل. تو جو یہ امبیسی کی ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی ہے، یونیورسٹیز کی ڈفرینٹ ویری کرتی ہے کہ کسی یونیورسٹی کی کیا ریکوائرمنٹ، کسی کی 3 ہے، کسی کی 3.5 ہے. اور یہ ڈگری مسٹ بی ٹیسٹڈ، موفا اور HEC. اور اگر آپ جو گریجویشن والے ہیں وہ میک شیور کریں میٹرک اور انٹر کی جو ہے ٹرانسکرپٹ پلس سنت، وہ آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو IBCC لازمی کرا لیں. ٹھیک ہے، دین پروف آف فائنینشیل سپورٹ. دیکھیں اس میں اگر تو آپ کے فیملی اسپانسر ہیں لائک فادر ہیں، فادر کی آپ نے بینک اسٹیٹمنٹ لازمی میک شیور لے کے جانے، ان کے بزنس کے ڈاکومنٹ میک شیور لازمی. وہ آپ سے فیملی کے بارے میں آپ سے کویشچن کریں گے کہ آپ کی فیملی کتنی ہے. اور میک شیور کریں کہ FRC وہ لازمی آپ نے کیری کرنا ہے. FRC اسٹینڈ فار فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ. پھر ایڈمیشن لیٹر آپ کو جب ملتا ہے، ٹھیک ہے، ایڈمیشن لیٹر آپ جب اپلائی کرتے ہیں اسٹڈی ویزا کے لیے تو آپ کو ای میل آفر لیٹر جسے کہتے ہیں آتا ہے، وہ آپ نے ای میل کا پرنٹ لے کے ساتھ جانا ہے. اسٹیٹمنٹ آف پرپز، ٹائز ٹو ہوم کنٹری. ٹائز آپ لوگوں کے اسٹوڈنٹ ہیں تو ٹائز اٹس مین آپ کی ساری فیملی پاکستان میں ہے یا کسی بھی کنٹری، جو آپ کا ہوم کنٹری آپ کی ساری فیملی وہاں پہ ہوتی ہے، اٹس مین آپ نے کم بیک واپس آنا ہی آنا ہے. ٹھیک ہے،
اور میک شور کریں کہ بی کانفیڈنٹ. اگر آپ کانفیڈنٹ سے کریں گے نا انٹرویو اٹینڈ کریں 100% آپ کو ویزا مل جائے گا. کوئی یہ بڑی بات نہیں ہے، پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ عام سی چیزیں ہیں. آپ لوگ ویسے بھی تو آپس میں بات کرتے ہیں تو بہت کانفیڈنٹلی کرتے ہیں نا، تو آپ یہاں پہ بھی کریں، کچھ بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، اور تھینک یو فار واچنگ لیٹسٹ ٹیک یوٹیوب چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ آپ کو ڈیلی بیسس پہ میں اپڈیٹ کرتا رہوں. تھینک یو.